پی ٹی آئی راجن پور کے سابق ضلع صدر اور مخلص محنتی ورکر جناب عبد الرزاق راجہ کو ضلع چیئرمین نشر زکوٰۃ بننے پر سمیز نیوز کی پوری ٹیم کی طرف سے مبارکباد۔ عبد الرزاق راجہ اپنی بھرپور صلاحیتوں سے غریب اور نادار لوگوں کی بلا تفریق خدمت کریں گے، عوام پر امید۔